حضرت عثمان غنی کا کبھی ذکر کرو گے تو انشاءاللہ دل ٹھنڈا ہوگا. میں تو کبھی حضرت عثمان غنی کے تذکرے پڑھتا جاتا ہوں تو مجھے محسوس ہوتا ہے کہ دنیا میں اگر لوگ بخیلی کو ختم کرنا چاہتے ہیں, امیر اور غریب اس طرح رہنا چاہتے ہیں کہ ہر امیر غریب کا خیال کرے, تو حضرت عثمان غنی کی سیرت کو عام کرو. اگر چاہتے ہو زمانے میں عاجزی کا کلچر پھیلے تو حضرت عثمان غنی کی سیرت کو عام کرو. مسلمانوں, فحاشی, عریانی, بے حیائی, اس ماحول میں اگر لوگ چاہتے ہیں کہ آنے والی نسل عفت اور پاکیزگی سے وقت گزارے تو ضروری ہے سیدنا عثمان غنی کا سیرت کردار عام کیا جائے. اگر لوگ چاہتے ہیں کہ درگزر, برداشت, حوصلہ, انا کا بت توڑنا یہ دنیا میں عام کیا جائے تو حضرت عثمان غنی کی سیرت کو عام کیا جائے. دنیا میں جب بھی کوئی شرم و حیا پر دیوان لکھے گا تو لازم ہے کہ وہ سیرت عثمان لکھے گا.